السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں رحمت آباد ٹی وی چینل میں ہوں آپ کے سامنے نوری بھائی خلیفہ آپ سجدہ نشین بارگاہ نائب رسول رحمت آباد شریف. آئیے آج 8 فروری 2023 کے خبر نامے میں آپ کا خیر مقدم ہے. تم ہو
को सुनाए किसको दिखाए ساتھ ہے کس کے ہاتھ
ہر روز رات میں 11 بجے دربار کے تمام گیٹ بند ہو جائیں گے دربار میں سونے والے تمام حضرات 11 بجے درگاہ رحمت آباد شریف کی مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے رحمت آباد ٹی وی چینل۔ اگر آپ نے ابھی تک رحمت آباد ٹی وی کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو براہ کرم سبسکرائب کریں، بازو کے بیل آئیکن کو پریس کریں، لائک کریں، شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔